अस्सलाम वालेकुम शशम क्लास, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। बाब दोम ईमानियात व इबादात। तो बच्चों, हमारा आज का उन्वान है अल्लाह ताला पर ईमान। सवाल नंबर 1, दर्ज सवालात के जवाबात तहरीर कीजिए। तो नंबर 1 है, अल्लाह ताला जज़ा और सज़ा पर कादिर है, वजाहत करें। तो इसका जवाब है अल्लाह ताला जज़ा और सज़ा पर कादिर है। वो गुनहगारों को ज़िल्लत और रुसवाई, जान व माल के नुकसान या आखिरत के अज़ाब की सूरत में सज़ा देता है और अपने नेक बंदों को दुनिया और आखिरत में इनामात से नवाजता है। सवाल नंबर 2 है, ख़ुद हमारा अपना वजूद अपने खालिक की गवाही दे रहा है, कैसे। तो इसका जवाब है, अगर हम अपनी ज़ात पर गौर व फिक्र करें तो हमारा हर अज़ू हमारे खालिक की कुदरत की गवाही दे रहा है। हमारे जिस्म का तमाम निज़ाम, हमारा देखना, सुनना, बोलना, चलना, फिरना और काम करना सब अल्लाह ताला की कुदरत का सबूत है। उसके बाद हमारा सवाल नंबर 3 है, दुनिया में जितने भी पैगंबर आए हैं उन्होंने किस अकीदे की तरफ लोगों को बुलाया था। तो इसका जवाब है, दुनिया में जितने भी पैगंबर आए सब ने लोगों को अकीदाए तौहीद की तरफ बुलाया। ठीक है, सब ने लोगों को अकीदाए तौहीद की दावत दी, यानी एक अल्लाह पर ईमान लेकर आए, एक अल्लाह को माने, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराएं। ठीक है। सवाल नंबर 4 है, अगर आसमान और ज़मीन में अल्लाह के सिवा कोई और माबूद होते तो ज़मीन और आसमान का क्या होता। तो इसका जवाब है, अगर आसमान और ज़मीन में अल्लाह के सिवा कोई और माबूद होते तो ज़मीन और आसमान का निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। जो बातें ये लोग करते हैं अल्लाह मालिक अर्श उनसे पाक है। इसके बाद हमारा सवाल है, अल्लाह ताला पर ईमान लाने के लिए हमें किन किन बातों पर यकीन रखना चाहिए। तो इसका जवाब है, अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसने सारी दुनिया को पैदा फरमाया है, उसका कोई हमसर और सानी नहीं, वो अकेला ही इस दुनिया का निज़ाम चला रहा है। सवाल नंबर 6 है, अल्लाह ताला पर ईमान हमसे क्या तकाज़ा करता है। तो इसका जवाब है, अल्लाह ताला पर ईमान हमसे ये तकाज़ा करता है कि हम अल्लाह ताला की ज़ात और सिफ़ात में किसी को शरीक ना करें और हम हर किस्म की मदद के लिए सिर्फ़ और सिर्फ उसी को पुकारें। इसके बाद हमारा सवाल नंबर 7 है, इबादात से क्या मुराद है। तो इसका जवाब है, इबादात से मुराद नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज है। ठीक है, ये है इबादात जो हम सब मुसलमानों पर फ़र्ज़ है। उसके बाद हमारा सवाल है, तौहीद के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या फ़रमाया है। तो इसका जवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना उसकी कोई औलाद है ना वो किसी की औलाद है और उसका कोई हमसर नहीं। इसके बाद सवाल नंबर 9 है, ईमानियात से क्या मुराद है। ठीक है बच्चों, ईमानियात और अरकान इस्लाम ये 2 चीज़ें हैं। अरकान इस्लाम 5 होते हैं और ईमानियात 7 हैं। तो इसका जवाब है, नंबर 1 अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान, नंबर 2 फरिश्तों पर ईमान, नंबर 3 अल्लाह की किताबों पर ईमान, नंबर 4 रसूलों पर ईमान, नंबर 5 यौम आखिरत पर ईमान, नंबर 6 तकदीर पर ईमान और नंबर 7 है मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाने पर ईमान। ठीक है बच्चों, हम इन सब बातों पर
ایمان رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، ہمارا ان سب پر پختہ یقین ہے، ہم ان سب کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ سوال نمبر 10 ہے توحید کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی حدیث مبارکہ کا ترجمہ لکھیے۔ تو اس کا جواب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوزخ سے وہ لوگ نکال دیے جائیں گے جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اور ان کے دل میں گھیوں یا جو کے دانے حتیٰ کہ چیونٹی کے برابر بھی ایمان ہوگا۔ سوال نمبر 11 ہے روز قیامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے سب سے زیادہ کون فیضیاب ہوگا؟ تو اس کا جواب ہے روز قیامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے سب سے زیادہ فیضیاب اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنے والا ہوگا، ٹھیک ہے بچوں۔ ہم مسلمان تب کہلائیں گے جب ہم ایک اللہ پر ایمان رکھیں گے، جب ہم اللہ تعالیٰ کو مانیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارا سوال نمبر 2 ہے درج الفاظ کو ان کے درست معنی سے ملائیے۔ تو نمبر 1 حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن الفاظ کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہو۔ وحدہ لا شریک، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ عالم الغیب، غیب کی باتوں کو جاننے والا۔ شرک، اللہ کے ساتھ حصہ داری۔ توحید، ایک اللہ پر ایمان، ٹھیک ہے بچوں۔ شرک ہوتا ہے کسی انسان کو اللہ کے حصے دار بنا دینا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارا سوال ہے سوال نمبر 3 مناسب الفاظ لگا کر خالی جگہ پر کریں۔ تو یہ مناسب الفاظ ہیں، ان کی مدد سے ہم خالی جگہ پر کریں گے۔ نمبر 1 اسلام وہ دین ہے جس کی بنیاد ایمان پر ہے۔ نمبر 2 ایمان کا مطلب ہے یقین اور بھروسہ۔ نمبر 3 اسلام کا بنیادی عقیدہ پہلا کلمہ ہے۔ نمبر 4 اللہ ہر قسم کے عیب سے پاک ہے۔ اور نمبر 5 ہے فرشتے اللہ کی نورانی مخلوق ہیں، ٹھیک ہے بچوں، یعنی فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا فرمایا ہے، اس لیے جو فرشتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق ہیں۔ اس کے بعد ہمارا سوال نمبر 3 ہے صحیح جواب کے گرد دائرہ لگائیے۔ تو نمبر 1 زندگی اور موت کس کے ہاتھ میں ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہماری زندگی اور موت ہے۔ نمبر 2 کائنات میں ہر طرف کیا دکھائی دیتا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے نظم و ضبط، ٹھیک ہے، ہر چیز میں ایک ترتیب ہے، کوئی چیز بھی ترتیب سے باہر نہیں۔ نمبر 3 ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکی زندگی میں کس عقیدے کی تبلیغ فرمائی؟ تو اس کا درست جواب ہے عقیدہ توحید، ٹھیک ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکی زندگی میں عقیدہ توحید کی تبلیغ فرمائی تھی۔ نمبر 4 ہے آخرت میں کامیابی کا وعدہ کن لوگوں کے لیے ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے عقیدہ توحید کو ماننے والوں کے لیے، جو عقیدہ توحید کو مانتے ہیں ان کے لیے وعدہ ہے کہ اللہ پاک انہیں کامیاب و کامران کریں گے۔ نمبر 5 ہے زمین و آسمان کی سلطنت کس کے قبضے میں ہے؟ تو بچوں اس کا درست جواب ہے اللہ تعالیٰ کے، ٹھیک ہے۔ تو پیارے بچوں ہمیں ایک اللہ کو ماننا ہے، ایک اللہ پر یقین رکھنا ہے، ہر قسم کی مدد کے لیے صرف اور صرف اللہ کو پکارنا ہے اور کسی بھی دوسرے کو اللہ کی ذات اور صفات میں شریک نہیں کرنا، کیونکہ اللہ پاک نے خود فرمایا ہے کہ میں ہر گناہ معاف کر دوں گا، اپنے بندوں کے سارے گناہ معاف کر دوں گا، لیکن جو شرک ہے وہ گناہ عظیم ہے، اور گناہ عظیم یعنی کہ شرک کی کسی حال میں بھی معافی نہیں ہے۔ تو اس لیے ہمیں ایسے کاموں ایسی باتوں سے دور رہنا چاہیے جس سے اللہ پاک ہم سے ناراض ہوں اور ہمارے لیے گناہ کا سبب بنے۔ تو پیارے بچوں آپ نے ان سب کو بہت اچھے سے یاد رکھنا ہے اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔